السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل دیوانگی کی نئی آنے والی اقساط کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں، لیکن ویڈیو مکمل دیکھنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا بالکل نہیں بھولنا. دوستو ڈراما سیریل کی نئی آنے والی اقساط میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ ہارون کو نگین اور سلطان کے اسکینڈل کا علم ہونے والا ہے، اور یہ بات اسے کون بتانے والا ہے، کون اس کے علم میں یہ لے کے آنے والا ہے، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ دیکھیں گے کہ جب ہارون بہت دیر سے گھر پہنچتا ہے اور وہ انگوٹی ڈھونڈ رہا ہوتا ہے جو کہ اسے نگین کے لیے لی ہوئی ہے، تو نگین اس پہ طنز کرتی ہیں کہ کہیں آپ وہ رمشا کو تو نہیں دے آئے، چونکہ رمشا کے پاس وہی انگوٹی نگین کو دیکھنے کو ملتی ہے. تو تب اس کا شک یقین میں بدل جاتا ہے، اور پھر آپ دیکھنے والے ہیں کہ ہارون کو اس بات کا علم ہونے والا ہے کہ نگین بس ہوسٹس رہی ہیں اور وہاں پہ کیا کچھ ہوا ہے. اس بات کا بھی علم اسے بہت جلد ہونے والا ہے، اور یہ بات کون اسے بتانے والا ہے. تو ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ ساری باتیں رمشا اس کے علم میں لانے والی ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ جب ردا کی انگیجمنٹ کے موقع پر رمشا نگین کو دیکھتی ہیں تو وہ حیران رہ جاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ میں نے تو آپ کو کہیں پہ دیکھا ہوا ہے، آپ کسی ٹاک شو میں تو نہیں آئی. اور یہ بات سن کر جہاں نگین کی جان نکل جاتی ہیں تو وہیں پر وہی ویڈیو اب ہارون کو ملنے والی ہیں، اور اسے دیکھ کر نگین کے ساتھ کیا کرنے والا ہے. کیا ہارون نگین کو چھوڑ دے گا یا پھر اس کا ساتھ دے گا؟ جو کچھ سلطان نے نگین کے ساتھ کیا ہے، بالآخر ہارون نگین کا ساتھ دے کر اسے اپنی محبت کی پناہ میں لے لے گا یا پھر اسے سلطان کے لیے چھوڑ دے گا اور پھر الزام لگائے گا کہ تم دونوں کا سکینڈل رہا ہے، میں ایک ایسی لڑکی کے ساتھ نہیں رہ سکتا جس نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا، جو میرے باس کے ساتھ چکر چلا رہی تھی. آپ کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا.